रसूलिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। क्लास नंबर 88 है हमारी और पारा हमारा अभी 9 ही चल रहा है और सूरतुल आराफ की आयत नंबर आज हम इंशाअल्लाह 148 से 158 तक कवर करने की कोशिश करेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वत्तखज़ा और बना लिया। हमें मालूम है ना कि हम कुछ क्लासेस से बनी इसराइल का जिक्र पढ़ रहे हैं, उनकी कहानी अल्लाह ताला हमें सुना रहे हैं। ठीक है। वत्तखज़ा और बना लिया कौम ने मूसा की मिन बादी इसके पीछे से मिन हुलियहिम अपने जेवरात में से रिजलन एक बछड़ा जसदन जिस्म वाला लहू उसकी खुआर गाय की आवाज थी। हमें जैसे कि मालूम था कि कौम मूसा यानी मूसा अलैहिस्सलाम अपनी कौम को फिरौन के चंगुल से आज़ाद करा के और सहराए सीना में शिफ्ट किया था और फिर वहां पर आकर के मूसा अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने किताब के लिए बुलाया था 30 रातों का वादा करके। अब मूसा अलैहिस्सलाम को गए हुए 30 रातें हो चुकी थीं और मूसा अलैहिस्सलाम अभी कोहे तूर से वापस नहीं आए थे। तो इतने में जो एक इनके यहाँ एक आदमी था, उसका नाम सामरी था और इसका जिक्र हमने पहले भी सूरतुल बकरा में पढ़ा हुआ है, ये वाली आयत। ठीक है। और सामरी का जैसे कि हमें मालूम है, हम पढ़ भी चुके हैं कि सामरी एक आदमी था और वो सरकश किस्म का आदमी था। उसने देखा कि मूसा अलैहिस्सलाम नहीं आए तो उसने उस मौके का फायदा उठाया और शोर मचाया कि अब वो नबी जो है वापस नहीं आएंगे। 30 दिन हो चुके हैं, 30 रातें गुजर चुकी हैं, अब वो नहीं आए तो अब नहीं आएंगे वापस, उन्होंने हमें छोड़ दिया। तो इस तरह करो कि हम कुछ बुत बना लेते हैं, अपने पास जो भी जखीरा है यानी गोल्ड में से, सोने में से वो लेकर के आ जाओ। चूंकि ये फिरौन के यहाँ काम करते थे तो इनमें से जो सुनहार था जिसके पास सोना था, तो जब ये लोग निकल रहे थे तो अपने साथ जो इनका मालो मता थी, जैसे ये सोना वगैरह, ये लोग लेकर के आ गए थे हिजरत करते वक्त। तो जिस दिन के पास ये चीज थी, सोना था, तो वो सब निकाल कर ले आए अपना जेवर और इसने पिघला करके फिर एक बछड़े की शक्ल का एक माबूद बना दिया और उसका कुछ स्ट्रक्चर इस तरह बनाया कि उसमें से ना जब हवा पास होती या गुजरती तो आवाज आती और जब ये आवाज सुनते तो ये तो बिल्कुल मरूब हो जाते, क्योंकि जिस तरह हमने पिछली आयत में ही देखा कि ये मरूब जदा कौम थी। इनकी अपनी अक्लें जो थी वो पस्त हो चुकी थी। ये सिर्फ फिरौन की जिस्मानी गुलामी नहीं बल्कि ज़हनी तौर पर भी गुलामी किया करते थे। तो ज़हनी तौर पर भी गुलाम थे। ये सामरी बोलने में बहुत अच्छा था तो इसने बहुत बेहतरीन स्पीच दी, मोटिवेट किया लोगों को और उसके नतीजे में लोग इसकी बातों से माइल हो गए और उन्होंने भी फिर उसकी इबादत कर ली। अलम क्या नहीं यारो उन्होंने देखा अन्ना हूँ कि बेशक वो ला युकल्लिमुहुम नहीं वो कलाम करता था उनसे, वला यहदीहिम और ना वो रहनुमाई करता था उनकी सबीलन किसी रास्ते की तरफ। इत्तखज़ूहु व कानू ज़ालिमीन और उन्होंने बना लिया उसे यानी उस बछड़े को माबूद। यहाँ पर अल्लाह ताला इलाह का वर्ड नहीं यूज कर रहे हैं उसके लिए, हु की ज़मीर कह रहे हैं कि उन्होंने उसको बना लिया यानी घड़ लिया, अल्लाह के खिलाफ घड़ लिया। व कानू और थे वो ज़ालिमीन जुल्म करने वाले, यानी अल्लाह ताला लॉजिक दे रहे हैं कि वो ये चीज नहीं देख रहा है कि ये जो इन्होंने बुत खड़ा करा है, ना तो वो उनसे बात कर रहा है, सिर्फ एक आवाज आ रही है। तो उस आवाज के बिना पर ये लोग इतने मरूब हो गए कि उसको अपना इलाह मानना शुरू कर दिया। ना तो वो इनसे बात कर रहा है और ना ही वो इनको कोई किसी रास्ते की रहनुमाई कर रहा है। ठीक है। फिर है वलम्मा और जब सुक़िता वो गिराए गए फी ऐदीहिम अपने हाथों में, वरअवू और उन्होंने देखा अन्नहुम कि बेशक वो कद तहकीक ज़ल्लू वो भटक गए हैं। क़ालू वो कहने लगे लइन यकीनन अगर लम ना यरहमना रहम किया हम पर रब्बुना हमारे रब ने, व यग़फिर लना और ना उसने बख्शिश फरमाई हमारी, लनकूनन्न मिनल खासिरीन अलबत्ता हम जरूर हो जाएंगे खसारा पाने वालों में से। अब ये भी पूरा एक सिनेरियो अल्लाह ताला भी आगे का बयान कर रहे हैं कि जब मूसा अलैहिस्सलाम इनके पास आ गए थे। आपको वो आयत याद होंगी सूरतुल बकरा की जो आयत थी ना कि वइज़ क़ाला मूसा लिक़ौमिही कि जब मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा था कि तुमने ये इलाह बना लिया है, मैं उधर गुजरा और तुमने ये माबूद इसको घर लिया है। तो आगे की आयत में यही बताएंगे कि अल्लाह ताला की मूसा अलैहिस्सलाम का क्या रद्द अमल था
तब ये लोग आकर के फिर इन लोगों को एहसास हुआ कि वाक़ई गलती की। तब फिर इन लोगों ने देखा कि इन लोगों ने तो शिर्क कर लिया, शिर्क करके बैठ गए हैं ये, फिर इनको ये नादिम हुए। तो जब इन्होंने तौबा की, तो इनको फिर कफ़ारे के तौर पर ये हुक्म मिला कि उन लोगों को फिर कत्ल कर दिया जाए, जिन्होंने इस काम की रग़बत दिलाई थी या जिन्होंने ये काम किया था। तो उनको कफ़ारा उनका तौबा का कत्ल करना था। जैसे कि सामरी को कत्ल करने का हुक्म दे दिया गया था। ठीक है, तो ये उनके कत्ल कफ़ारा था उनके तौबा का। तो उसी की तरफ इशारा किया जा रहा है। अब आगे है वलम्मा रजअ मूसा, और जब पलटा मूसा, मूसा अलैहिस्सलाम इला कौमिही तरफ अपनी कौम के ग़ज़बान आसिफ़ा, बहुत गुस्से में अफ़सोस करते हुए। अब यहाँ देख रहे हैं ना कि ऐसा लग रहा है कि मूसा अलैहिस्सलाम को पता थी चीज़, एकदम से उन्होंने अचानक से जब ये चीज़ देख रहे हैं सामने, तो उनको बहुत गुस्सा भी आ रहा है और साथ में गमज़दा भी हैं। यानी अल्लाह ताला ने उनको कोहे तूर पर ही बता दिया था कि मैंने तुम्हारी कौम को तुम्हारे पीछे एक आज़माइश में मुब्तला कर दिया है, और वो उस आज़माइश में फ़ेल भी हो गई है। ठीक है, तो मूसा अलैहिस्सलाम ने क्योंकि सुन लिया था अल्लाह की तरफ से, और उनको इस बात का अंदाज़ा हो चुका था कि कोई अल्लाह ताला ने आज़माइश से उनको दो-चार किया है, वो फ़ेल हो चुके हैं। लेकिन जब उन्होंने आकर के अपनी आँखों से देखा कि उन्होंने कितना घिनौना काम किया है, तो वो बहुत ज़्यादा शदीद गुस्से में मुब्तला हो गए और बहुत ज़्यादा गमज़दा, कि उनको इस बात पर अफ़सोस हो रहा था कि इनको देखें कहाँ से इनको उठा कर के अल्लाह ताला कहाँ लेकर आए, कितनी नेमतों से नवाज़ा, इनको आज़ाद गुलाम से आज़ादी इनको अल्लाह ताला ने मैसर करवाई, और अब शुक्रगुज़ारी के बजाय इन्होंने शिर्क ही कर लिया अल्लाह के खिलाफ। और क़ाला, उन्होंने कहा, बि'समा, कितनी बुरी है जो खलफ़्तुमूनी, जानशीनी की तुमने मेरी, मिन बादी, बाद मेरे। यानी क्योंकि ये अपने भाई हारून अलैहिस्सलाम को अपने पीछे अपना काम छोड़कर गए थे, उनके ऊपर ज़िम्मेदारी, तो उनसे ही आके कहने लगे कि ये क्या हो गया? ये क्या किया? अअजिल्तुम अम्र रब्बिकुम, क्या जल्दी की तुमने हुक्म से अपने रब के? यानी ये अपनी कौम से मुखातिब हो रहे हैं और उनसे कह रहे हैं कि तुम्हें सब्र नहीं हो रहा था? मैं तो ला ही रहा था ना तुम्हारे लिए किताब, तो तुम इस सब्र से काम नहीं ले सकते थे? क्या इतनी जल्दबाज़ी थी कि तुमसे सब्र नहीं हुआ और तुमने अपनी हिदायत का बंदोबस्त एक शिर्क करके खुद से ही कर लिया। वअल्क़ल अलवाह वअख़ज़ बिरअसी अख़ीहि यजुर्रुहु इलैहि, और उसने डाल दी तख्तियाँ और उसने पकड़ लिया सर अपने भाई का और वो खींचने लगा उसे तरफ अपने। यानी वो शदीद गुस्सा और गम दोनों में इतना मुब्तला थे कि जो वो तौरात की तख्तियाँ लेकर आए थे, वो उन्होंने ऐसे ही डाल दी और अपने भाई की तरफ गुस्से में आए और उनका सर पकड़ के उनको झंझोड़ने लग गए कि ये तुमने क्या किया? मतलब तुम्हारी मौजूदगी में इन लोगों ने ये काम किस तरह कर लिया? फिर उस पर उनके भाई कहते हैं, क़ाला इब्न उम्मा इन्नल कौमज़ तज़अफ़ूनी, उसने कहा, ए मेरी माँ के बेटे, बेशक उन लोगों ने कमज़ोर समझा मुझे, वकादू यक़्तुलूनी, और करीब था कि वो कत्ल कर देते मुझे। यानी क्योंकि हारून अलैहिस्सलाम ऑब्वियस है बीच में पड़े होंगे, लेकिन लोग इतने ज़्यादा हाइली मोटिवेटेड हो चुके थे सामरी की स्पीच सुनकर कि अब ये था कि अगर हारून अलैहिस्सलाम और ज़्यादा पुश करके उनको समझाने की कोशिश करते, तो वो उनको चुप करा देते, यानी उनको कत्ल कर देते। और ये भी पता था हारून अलैहिस्सलाम को कि अभी जो खड़े हैं हारून अलैहिस्सलाम, एटलीस्ट अभी अकेले हैं, अभी उनके भाई भी नहीं हैं और लोग जो हैं आगे भी नहीं आ रहे हैं। तो इसमें फिर ख़ैर यही है कि फिर उन्होंने अपना काम किया, फिर वो पीछे हट गए क्योंकि उन्हें ये अंदेशा हो रहा था। आप सोचें कि इस तरह की कंडीशन चल रही है, लोगों के चेहरे पे फिर दहशत दिख रही होती है, तो सामने वाला फिर नसीहत करने वाला भी खौफ़ज़दा हो जाता है कि अब इनको समझाया जाए कि इनको इनके हाल पे छोड़ दिया जाए। फ़ला तुशमित बिल आदाअ, पस ना तू हँसा मुझ पर दुश्मनों को, यानी अब ये वाला सलूक करके मेरे साथ उनको मत हँसने का मौका दो कि वो ये समझें कि हमने भी इसको दबाया और इसका अब भाई आकर भी इसको दबा रहा है। वला तजअलनी मअल कौमिज़ ज़ालिमीन, और ना तू शामिल कर मुझे साथ उन लोगों के जो ज़ालिम हैं, यानी तुम मुझे अब उन लोगों के साथ मत खड़ा कर दो जिन्होंने शिर्क किया। मैंने शिर्क नहीं किया, इनको समझाने की कोशिश करी एक हद तक, लेकिन ये लोग बागी हो चुके थे, कत्ल पर उतर आते।
तो इसलिए मैं पीछे हट गया। अब वो भी मुझे कमजोर समझ करके पीछे उन्होंने देखा कि मैं पीछे हट गया, अब तुम भी इनको मेरे खिलाफ मेरे ऊपर गुस्सा निकाल करके शो करवा रहे हो कि बहुत सही हुआ मेरे साथ कि उन्होंने भी कमजोर जाना, तुम भी कमजोर जान रहे हो। इस तरह से फिर उन्होंने अपने भाई के साथ मुकालमा किया। ठीक है, फिर आगे। कौल रब्बि इग़फ़िर ली वली अख़ी, कहा ए मेरे रब बख्श दे मुझे और मेरे भाई को। अब देखिए ये होता है रद्द अमल मोमिन का। मोमिन, जब हम किसी इंसान को ये कहते हैं या हम जब मोमिन का जिक्र करते हैं तो हम इससे मुराद ये नहीं होता है कि उसके अंदर से गुस्सा करने की सिफत निकल जाती है, या वो गुस्सा करने का जो उसके अंदर अल्लाह ताला ने एक मादा हर इंसान के अंदर रखा है, खुशी के जज्बात भी और गुस्से के जज्बात भी और गम के जज्बात भी उसके अंदर से वो रुखसत हो जाते हैं, वो हर वक्त बस खुश ही रहता है। ठीक है। अ, कुछ आयात में हम देखेंगे भी और हमने अहादीस मुबारका में भी सुना हुआ है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का भी दिल तंग हो जाया करता था मुशरिकीन के बिहेवियर की वजह से, जब वो उनको सताया करते थे, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी गमज़दा हो जाया करते थे जब मुशरिकीन उनकी तबलीग का जवाब नहीं देते थे। तो ये इंसानी फितरी अमल है, ये खत्म नहीं होते बल्कि इनको हमें चैनलाइज करना होता है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मायूसी की तरफ नहीं जाते थे, अल्लाह ताला से उम्मीदवार रहते थे, यूं ही गम में मुब्तला होते थे। हम क्या करते हैं, हमारे अंदर चैनलाइज का ऑप्शन अल्लाह ने रखा है, लेकिन हम उसको पुश नहीं करते हैं उस बटन को। हम जब गम करेंगे तो इतने शदीद गमज़दा हो जाएंगे कि मायूसी की तरफ चले जाएंगे, और जब खुश होंगे तो इतने ज्यादा खुश हो जाएंगे कि अल्लाह को भूल जाएंगे। यानी बिल्कुल इफराद और तफरीद वाला हम काम करते हैं। इसी तरह जब गुस्सा आएगा तो इतना शदीद गुस्सा आ जाएगा कि अब सामने वाला आपको समझाने की कोशिश भी करेगा तो अब आप उसके ऊपर चढ़ाई कर लेंगे, लेकिन समझने पे राजी नहीं होंगे। लेकिन मोमिन की जो सिफत होती है, उसके अंदर जो क्वालिटी अल्लाह ने रखी है वो ये रखी है कि जब उसको गुस्सा आता है और जब सामने वाला उसको समझा रहा होता है, तो जितनी तेजी के साथ उसको गुस्सा आता है उतनी ही तेजी से गुस्सा रुखसत भी हो जाता है। ठीक है। यानी जैसे मूसा अलैहिस्सलाम को गुस्सा आया, और मूसा अलैहिस्सलाम के गुस्से की वजह देखें कि शिर्क कर रही थी कौम। उन्होंने इस वजह पे गुस्सा नहीं कर रहे थे कि भाई तुमने हारून अलैहिस्सलाम को क्यों पीछे कर दिया, और ये और छोटी छोटी नहीं, उन्होंने इस बात पे गुस्सा आ रहा था कि अल्लाह के हक में उन्होंने डाका मारा। और हमें भी यही कहा जाता है कि गुस्सा करो तो उस जगह पे करो कि जहाँ अल्लाह की हुकूक में कमी आ रही है, ना कि अपने हुकूक में कमी आ रही है। ठीक है। और अगर हम गुस्सा कर भी रहे हैं तो फिर वो जितनी तेजी से आया है उतनी तेजी से निकल भी जाना चाहिए। जैसे कि यहाँ हम देख रहे हैं कि जैसे ही भाई ने समझाया, हारून अलैहिस्सलाम ने मूसा अलैहिस्सलाम को वैलिड रीजन दिया कि भाई तुम्हारी कौम थी ही बागी, वो खुद ही भटक रही थी, मैं बोलता तो मैं भी तुम्हें कत्ल पड़ा हुआ मिलता। क़ाल रब्बि इग़फ़िर ली वली अख़ी, कहा ए मेरे रब बख्श दे मुझे और मेरे भाई को। यानी ये जो हमसे खता हो गई हमें माफ कर दे। व अदखिलना फी रहमतिक, और दाखिल कर हमें अपनी रहमत में। व अंत अरहमुर राहिमीन, और तू सबसे ज्यादा रहम वाला है और सब रहम करने वालों से। तो यहाँ पर फ़ौरन से मूसा अलैहिस्सलाम ने रुजू किया और अपने अपने भाई की तरफ से अल्लाह ताला से बख्शिश तलब करने लगे और रहमत की दुआ मांगने लगे। आगे है इन्नल लदीना इत्तखज़ुल इजला, बेशक वो लोग जिन्होंने बना लिया बछड़े को माबूद। सयनालुहुम, अन करीब पहुंचेगा उन्हें गज़बुन गज़ब में रब्बिहिम, उनके रब की तरफ से। व दिल्लतुन, और रुसवाई फिल हयात दुनिया, जिंदगी में दुनिया की। व कज़ालिका, और इसी तरह नजज़ी, हम बदला देते हैं अल मुफ्तरीन, झूठ बांधने वालों को। ये जो इन्होंने खुद साख्ता दीन बनाया और उसमें घड़ना शुरू कर दिया, दीन में नई चीजें घड़नी शुरू कर दी, अल्लाह ताला ऐसे लोगों को अनकरीब सिला जरूर देंगे। और इनकी रुसवाई का सबब क्या बना था कि जिन लोगों ने फिर ये वाला काम, शिर्क में मुब्तला का काम करा था, तो कफ़ारे के तौर पर फिर उनको कत्ल किया गया था। ये उनके लिए बहुत बड़ी रुसवाई का सबब बन गया था। वल्लज़ीना आमिलुस्सॉलिहात सय्यिआती, और वो लोग जिन्होंने अमल किए बुरे, सुम्मा ताबू, फिर वो तौबा कर ली, मिन बादिहा, बाद उसके, वो आमनू, और वो ईमान लाए। यानी फिर तौबा कर ली उन्होंने, फिर वो ईमान ले आए। इन्ना रब्बका मिन बादिहा, बेशक रब आपका बाद उसके लगफूरुर रहीम, अलबत्ता बहुत बख्शने वाला है और निहायत रहम करने वाला है। अच्छा, यहाँ पर आप देखें अल्लाह ताला हमें मूसा अलैहिस्सलाम की ये वाली किस्सा बता करके और मुतवज्जो करा रहे हैं कि जब गलत काम करें तो ज़रूरी नहीं है कि गलत काम करने के फ़ौरन बाद ही हमेशा मौका मिल जाया करेगा तौबा करने का। और इस तरह भी हो सकता है कि आप गलत काम करें लेकिन तौबा
کے بیچ میں اللہ تعالیٰ آپ کو پھر کسی ایسی آزمائش میں ڈال دیں کہ آپ کے لیے توبہ کا سفر جو ہے وہ بہت طویل ہو جائے اور آپ ایک اور گھڑے میں جا کر گریں، ٹھیک ہے؟ تو کوئی بھی گارنٹی نہیں ہے کہ جیسے ہی غلط کام کوئی ہوگا اور اس کے بعد فوراً سے ہی توبہ کی توفیق بھی مل جائے گی، کیونکہ انسان جب توبہ کرتا ہے تو وہ اللہ کی ہی حکم کے ساتھ کرتا ہے، اللہ کی مرضی شامل ہوتی ہے اس میں۔ اور ہو سکتا ہے کہ ہم یہ سوچیں کہ کوئی گناہ کر لیتے ہیں، چلو کوئی بات نہیں توبہ کر لیں گے، تو پتہ چلے کہ وہ توبہ کا یا تو ذہن سے ارادہ ہی نکل جائے یا پھر ایسی اللہ تعالیٰ پھر گھڑے میں اس طرح ڈال دے کہ توبہ کا سفر پھر بہت دور ہو جائے۔ تو اللہ تعالیٰ ویسے تو توبہ انسان کو ہر وقت کرنی چاہیے، لیکن جان بوجھ کے گناہ نہیں ہوں کہ اس پر سوچ رہے ہوں ہم کہ توبہ کر لیں گے تو بخش جائیں گے، نجات ہو جائے گی، تو جان بوجھ کے گناہ کے اوپر کوئی بھی اس طرح کی گارنٹی نہیں ہے کہ فوراً سے توبہ کرنے کا موقع مل جائے گا، جیسے کہ ہم نے بنی اسرائیل کے واقعے میں دیکھ رہے ہیں کہ انہوں نے بچڑے کو بنا تو لیا معبود، اب توبہ کے لیے بھی آ گئے، لیکن ان کا توبہ آسانی کے ساتھ نہیں لیا گیا، ان کا کفارہ ادا کرنا پڑا، اور وہ کفارہ کتنا زیادہ رسوائی کن تھا۔ وَلَمَّا سَكَتَ عَن مُوسَى الْغَضَبُ، اور جب تھم گیا موسیٰ سے غضب، یعنی موسیٰ علیہ السلام کا غصہ تھم گیا، ٹھنڈے ہو گئے، اخذا انہوں نے لی الالواح تختیاں، وفی نسختها اور ان کی تحریر میں ہدن ہدایت، ورحمتن اور رحمت تھی، للذین ان لوگوں کے لیے ہم وہ لربہم اپنے رب سے یرہبون وہ ڈرتے تھے، یعنی جو اب ڈرنے والے لوگ تھے ان کے لیے ہدایت اور رحمت کا سامان لے کر آئے تھے موسیٰ علیہ السلام کوہ طور سے۔ اب پھینک دی تھی نا موسیٰ علیہ السلام نے غصے کی وجہ سے، اب جب غصہ ان کا شانت ہو گیا، اب وہ نارمل حالات میں ہو گئے، تو انہوں نے جو تختیاں گرا دی تھیں وہ دوبارہ سے اٹھائیں، اور پھر ظاہر سی بات ہے انہوں نے اس کی تعلیم اور تزکیہ کیا ہوگا اس تختیوں کے ذریعے۔ پھر یہ آگے وَاخْتَارَ مُوسَىٰ قَوْمَهُ 70 رَجُلًا لِمِيقَاتِنَا، اور منتخب کر لیے موسیٰ علیہ السلام نے اپنی قوم میں سے 70 آدمی ہماری مقرر وقت کے لیے۔ اس کی ویسے کچھ ہسٹری آتی ہے اور آئی ہوپ سو آپ کو ہسٹری وہ یاد بھی ہو۔ ایک ہسٹری تو یہی تھی کہ جب موسیٰ علیہ السلام نے تختیاں شو کی کہ یہ اللہ تعالیٰ نے بھیجی ہیں، تو لوگ کہنے لگے ہم کس طرح مانے کہ یہ جو ہیں اللہ تعالیٰ کی ہی طرف سے ہیں، تم خود گھڑ کے نہیں لائے ہو، کیونکہ آپ کو پتہ نا یہ ہٹ دھرم ہی قوم تھی اور موسیٰ علیہ السلام کو بہت پیشنس کے ساتھ ان کے ساتھ چلنا تھا، اور باغی قوم تھی یہ۔ تو اب یہ تو مطالبے ہم نے ویسے بھی پڑھے ہی ہیں گائے کے قصے میں بھی کہ ان کے کتنے خراب سوال ہوتے تھے اور کتنے زیادہ یہ بحث کیا کرتے تھے اپنے نبی سے اور مطالبے کرتے تھے، مان کے نہیں دیتے تھے، ایک بار میں سمینہ واتانہ ان کی آواز سے نہیں نکلتا تھا۔ اچھا پھر اب انہوں نے جب یہ مطالبہ کیا، اور اس طرح بھی آتی ہے ایک اور روایت میں کہ یہ وہ لوگ تھے جنہوں نے سامری کو یہ کام کرتے ہوئے دیکھا، اور 3 گروپس تھے نا، ایک گروپ وہ تھا جنہوں نے شرک کیا، دوسرا گروپ وہ تھا جنہوں نے روکنے کی کوشش کی شرک کو، تیسرا گروپ وہ تھا جو خاموش رہے۔ تو جو خاموش رہے انہوں نے کیونکہ تبلیغ نہیں کی تھی، حق ادا نہیں کیا تھا، تو اللہ تعالیٰ نے ان کو بخشش کرنے کے لیے اوپر بلایا تھا۔ بہرحال کوئی بھی ہسٹری ہو سکتی ہے، لیکن اللہ تعالیٰ ہمیں یہاں بتانا چاہ رہے ہیں کہ 70 ہی آدمی تھے، اور وہ بہت مطلب اچھے لوگ تھے ان کی قوم میں سے موسیٰ علیہ السلام کی، یعنی کریم لوگ تھے۔ فَلَمَّا أَخَذَتْهُمُ الرَّجْفَةُ، پھر جب پکڑ لیا انہیں زلزلے نے۔ اچھا یہ چیز بھی ہم نے پڑھی ہوئی ہے کہ جب موسیٰ علیہ السلام ان کو لوگ لے کر گئے تھے ان لوگوں کو، تو انہوں نے پھر وہاں پر جا کر کے بھی انہوں نے اپنی ہٹ دھرمی شو کی تھی، انہوں نے آواز سن لی تھی اللہ تعالیٰ کی، لیکن آواز سننے کے بعد کہا کہ نہیں ہم تو نہیں مانیں گے جب تک ہم دیکھ نہیں لیں۔ تو اس طرح سے پھر ان کے اوپر پھر بجلی کی کڑک آئی تھی اور ان کو پھر فوت کر دیا تھا اللہ تعالیٰ نے۔ اور اس طرح بھی کہا جاتا ہے کہ وہ اگر ہم وہ والا دوسرا والا قول پر دیکھیں کہ جہاں یہ وہ لوگ تھے جو خاموش رہنے والے تھے، کہ جب یہ توبہ کرنے کے لیے وہاں پر گئے تو توبہ کے ساتھ پھر یہ دعا کچھ انہوں نے اس طرح کی کہ اللہ تعالیٰ آپ ہمیں بہت ساری نعمتیں دیں اور صرف ہمیں دینا کسی اور کو نہیں دینا، اس طرح سے کچھ تو اللہ تعالیٰ ناراض ہو گئے تھے۔ بہرحال یہ ایک روایتیں آتی ہیں مختلف، تو اللہ تعالیٰ نے کیا کیا ان کو پکڑ لیا، زلزلے نے ان کو پکڑ لیا اور یہ گر پڑے۔ قال ربی لو شئت اہلکتہم، اس نے کہا اے میرے رب اگر چاہتا تو اہلکتہم ہلاک کر دیتا انہیں،
من قبل اس سے پہلے وہ ای آیا اور مجھے بھی، یعنی اگر آپ چاہتے تو پہلے تھا موقع، آپ ان کو ہلاک کر دیتے اور مجھے بھی اور ان کو بھی، یعنی قوم فرعون سے، اتنی بڑی قوم سے نجات دلوائی تو وہ کوئی معمولی نجات تو نہیں تھی۔ اللہ پاک چاہتے تو جیسے قوم فرعون کو غرق کر دیا ایسے ان لوگوں کو بھی غرق کر سکتے تھے۔ شئت اہلکتہم من قبل و ایائے، جی دوبارہ لکھ دیا ہے میں نے۔ اتہلکونا، کیا تو ہلاک کرتا ہے ہمیں، بما بوجہ اس کے جو فعلا کیا السفہاء منا، کچھ نادانوں نے ہم میں سے، یعنی آپ جب تو آپ نے ہلاک کیا نہیں ہمیں، اور اب آپ ہلاک اس لیے کر رہے ہیں کہ کچھ بیوقوف ہیں، انہوں نے اپنی حرکتیں اس طرح رکھی ہیں تو اس وجہ سے اب آپ ہلاک کر دے رہے ہیں۔ ان ہی الا فتنہ، نہیں یہ مگر ایک آزمائش تھی تیری، یعنی یہ تو ایک آزمائش ہی تھی، اور یہ تو تھے ہی بیوقوف، یہ اس آزمائش میں پھسل گئے، اب اس وجہ سے اب آپ ان کو ہلاک کریں گے۔ تضل بها من تشاء وتهدی به وتهدی من تشاء، اور تو گمراہ کرتا ہے ساتھ اس کے جسے تو چاہتا ہے، اور تو ہدایت دیتا ہے جسے تو چاہتا ہے۔ انت ولینا، اور تو ہی دوست ہے ہمارا، فاغفر لنا، بس بخش دے ہمیں، ورحمنا، اور رحم فرما ہم پر، وانت خیر الغافرین، اور تو بہتر ہے سب بخشنے والوں میں سے۔ اچھا، پھر انہوں نے موسیٰ علیہ السلام نے کیونکہ پھر ریکویسٹ رکھی ہے اللہ تعالیٰ کے سامنے کہ اس طرح نہیں کریں اللہ تعالیٰ، کیونکہ موسیٰ علیہ السلام تو آلریڈی کریم لے کر آئے تھے اپنے لوگوں میں سے، یعنی جو واقعی فطرت پسند لوگ تھے ان کو تو لے کر آئے تھے موسیٰ علیہ السلام، چن کر کے 70 لوگوں کا انتخاب کیا تھا، اب وہ یہاں پر آ کر کے ان کی کچھ بیوقوفانہ حرکت کی وجہ سے اللہ تعالیٰ نے ان کو ہلاک کر دیا، تو اب ان کو ہو رہا ہے کہ بچا کیا پھر پیچھے، جو تھے جو قوم آگے لے کے چلتے، نسل لے کے جاتی، نیک لوگ اٹھتے تو وہ تو یہاں پر فوت ہو گئے ہیں، اب آگے بچا گیا ہے، تو پھر انہوں نے اللہ تعالیٰ سے ریکویسٹ ڈالی، اس طرح نہیں کریے، پہلے تھے موقع آپ کر سکتے تھے لیکن اب نہیں کریں، اس طرح سے مجھے نہیں پیچھے چھوڑیں۔ اور پھر اسی طرح انہوں نے جب ریکویسٹ کی تو اللہ تعالیٰ نے ان کو پھر زندہ کر دیا تھا۔ وَاكْتُبْ لَنَا فِي هَذِهِ الدُّنْيَا حَسَنَةً، ابھی موسیٰ علیہ السلام ابھی دعا ہی کر رہے ہیں، آپ دیکھ رہے ہیں نا یہاں دعا کر رہے ہیں، اور پھر آگے بھی کہہ رہے ہیں لکھ دیں ہمارے لیے اس دنیا میں بھلائی، وفی الآخرتی، اور آخرت میں، انا ہدنا الیک، بے شک ہم رجوع کیا ہم نے تیری طرف۔ اب یہ کہہ رہے ہیں موسیٰ علیہ السلام یعنی مقرر کر دے ہمارے لیے، یعنی اس کو فکس کر دے، فرض کر دے ہمارے لیے کہ ہمیں دنیا میں بھی بھلائیاں ملیں اور آخرت میں بھی بھلائیاں ملیں، اس چیز کو آپ فکس کر دیں۔ قال عذابی اصیب به من اشاء، فرمایا عذاب میرا میں پہنچاتا ہوں اسے اس کو جس سے میں چاہتا ہوں، ورحمتی وسعت کل شیء، اور رحمت میری چھائی ہوئی ہے ہر چیز پر، یعنی عذاب میرا اس کے اوپر ملے گا جو مستحق ہوگا، یعنی تمہاری قوم میں سے آم، آخرت میں بھلائیاں اسی کو نصیب ہوں گی جو اس کا مستحق ہوگا، اور جو مستحق نہیں ہوگا تو پھر اس کو عذاب پہنچے گا، یعنی اللہ تعالیٰ نے پھر اس بات کو اس طرح سے نہیں لکھا۔ فَسَأَكْتُبُهَا لِلَّذِينَ يَتَّقُونَ، پس ضرور لکھ دوں گا اسے ان لوگوں کے لیے جو ڈرتے ہیں، وَيُؤْتُونَ الزَّكَاةَ، اور وہ ادا کرتے ہیں زکوٰۃ، وَالَّذِينَ هُمْ بِآيَاتِنَا، اور وہ ہماری آیات پر یؤمنون، ایمان رکھتے ہیں، یعنی ان لوگوں کے اوپر تو میری رحمت کے سایہ ہوگا، ان لوگوں کے اوپر میں عذاب نہیں ڈالوں گا۔ کنڈیشن لگا دی اللہ تعالیٰ نے، موسیٰ علیہ السلام اوور دعا کر رہے تھے لیکن اللہ تعالیٰ نے اصول بتا دیے کہ آخرت میں بخشش کس کو ملے گی، آخرت میں کامیاب کون ہوگا، وہ ہوگا جو تقوی اختیار کرے گا، زکوٰۃ ادا کرے گا، اپنی جان کے بھی مال کے بھی، اور تزکیہ نفس بھی کرے گا ساتھ میں، اور ہماری آیات پر ایمان رکھے گا، یعنی جو ہم کہیں گے پھر اس کو ایز اٹ از کر کے بھی دکھائے گا۔ ایک منٹ۔ تو اللہ تعالیٰ کی عذاب سے بچنے کا جو اللہ تعالیٰ فارمولا بتا رہے ہیں، کس کو عذاب نہیں پہنچے گا، ان لوگوں کو جو تقوی اختیار کرتے ہیں، جو فرائض کی ادائیگی کرتے ہیں، اور اللہ تعالیٰ کی آیات کے اوپر ایمان رکھتے ہیں، یعنی جو اللہ تعالیٰ کہتے ہیں اس کے اوپر پھر سمینہ و اطانا کر کے دکھاتے ہیں،
ٹھیک ہے۔ آگے الذین، وہ لوگ جو یتبعون، پیروی کریں گے، الرسول، اس رسول کی، النبی، نبی کی، الامیہ، جو امی ہیں، الذی، وہ جو یجدونہ، وہ پاتے ہیں اسے، مکتوباً، لکھا ہوا، عندہم، اپنے پاس، فی التوراۃ والانجیل، تورات میں اور انجیل میں۔ یعنی اب اللہ تعالیٰ کنڈیشن بتا رہے تھے نا اللہ تعالیٰ، اور یہاں پر ایک اور بات کی وضاحت اللہ تعالیٰ کر رہے ہیں۔ یہود اور نصارہ کی طرف اشارہ ہے کہ وہ لوگ جو نبی امی کی پیروی کریں گے، حالانکہ انہوں نے اوصاف تورات انجیل میں دیکھے ہیں، لکھے ہوئے ہیں، اور ان کے اپنے نبی بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اوصاف بتا کر کے گئے ہوئے ہیں، اور جنہوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو بذات خود دیکھ کر کے پہچان بھی لیا ہے، تو وہ کیا کریں گے اگر وہ ان کی پیروی کریں گے؟ تو ہم کیا کریں گے؟ لکھ لیں گے۔ ان کے پاس حالانکہ یہ چیز ساری تحریر شدہ بھی ہے، ان کو پتا بھی ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ایک نبی ہی ہیں۔ یأمرہم بالمعروف، وہ حکم دیتے ہیں انہیں نیکی کا، وینہاہم عن المنکر، اور وہ روکتے ہیں انہیں منکر سے یعنی برائی سے، ویحل لہم الطیبات، اور وہ حلال کرتے ہیں ان کے لیے پاکیزہ چیزیں، ویحرم علیہم الخبائث، اور وہ حرام کرتے ہیں ان پر ناپاک چیزیں، وَيَضَعُ عَنْهُمْ إِصْرَهُمْ، اور وہ اتارتے ہیں ان سے بوجھ ان کے، وَالْأَغْلَالَ الَّتِي كَانَتْ عَلَيْهِمْ، اور وہ طوق جو تھے وہ ان پر۔ اچھا، یہاں پر اللہ تعالیٰ یہ صفات جو تھی نا نبی کی، یہ والی صفات بھی تھی کہ وہ کس طرح کے ہوں گے، کس طرح کی شخصیت ہوں گے، کیا پہنیں گے، کس طرح دکھیں گے، اور کیا کام کریں گے، یہاں تک یعنی تورات انجیل میں اتنی واضح طور پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر مینشن تھا۔ اور ہم نے آیات میں دیکھا بھی ہے، پچھلی سورۃ البقرہ میں دیکھا ہے کہ وہ اس طرح آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو پہچانتے تھے جس طرح کوئی انسان، کوئی باپ اپنے بیٹے کو پہچانتا ہوگا، یعنی کوئی انسان اپنے بچے کو جس طرح پہچانتا ہے، اس طرح وہ نبی کو پہچانتے تھے، یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو پہچانتے تھے، ان کے اوصاف اس طرح ان کے سامنے واضح تھے، لیکن پھر بھی وہ ہٹ دھرمی کیا کرتے تھے۔ اور ان کی کوالٹیز تھیں کہ وہ نہیں اور منکر کا کام کریں گے، یعنی فوراً سے آ کر کے وہ معروف کا کام کریں گے، اور حلال کو حلال اور حرام کو حرام قرار دیں گے، کیونکہ انہوں نے اپنے دین میں بہت زیادہ رد و بدل کر دیا تھا، آلریڈی ہی اپنے لیے بہت دشواریاں پیش کر لی تھیں، اور وہ توق ہٹا دیں گے جو کہ انہوں نے خود لگائے ہوئے ہیں اپنے اوپر توق، کہ ان ان کی بہت ساری ہم نے مثالیں دیکھی بھی ہیں نا کہ انہوں نے کون کون سے طوق لگائے ہوئے ہیں۔ ایک تو یہی تھا کہ پیریڈس کے ٹائم پر لیڈیز کے ساتھ نہیں رہنا، ان کا گھر الگ کر دینا، ان کے ہاتھ سے کھانا نہیں لینا، اور اگر کپڑا گندا ہو جائے تو کپڑے کو کاٹ دینا، یعنی وہ انہوں نے کیونکہ انہوں نے زیادتیاں اس لیے کری تھی، اس لیے اللہ تعالیٰ نے پھر کچھ کنڈیشنز ان کے اوپر لگا دیے تھے، کچھ طوق انہوں نے ویسے خود بھی اپنے اوپر ڈال لیے تھے۔ تو وہ کیا کریں گے؟ وہ نبی آ کر کے ان سب رسومات سے ان کو آزاد کر دیں گے جو کہ ان لوگوں نے لگائی ہوئے ہیں اپنے اوپر۔ فَالَّذِينَ آمَنُوا بِهِ، پس وہ جو ایمان لائیں گے اس پر، وَعَزَّرُوهُ، اور انہوں نے قوت دی اسے، یعنی تعظیم دیں گے، ان کی رسپیکٹ کریں گے، ان کی وَنَصَرُوهُ، اور ان کی مدد کریں گے، وَاتَّبَعُوا النُّورَ، اور انہوں نے پیروی کی اس نور کی، الذی، وہ جو انزل، نازل کیا گیا، معہ، ساتھ اس کے، یعنی قرآن کے، اولئک هم المفلحون، یہی لوگ ہیں وہ جو فلاح پانے والے ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے پھر کنڈیشنز بتا دی کہ اس طرح کے کام جو کریں گے، یعنی اپنے نبی کی رسپیکٹ بھی کرنی ہے، ان کی مدد بھی کرنی ہے، اور ساتھ میں جو وہ تعلیم لے کر آئے ہیں قرآن و سنت کی روشنی میں اس کی وہ پیروی بھی کریں گے، تو یہی لوگ جو ہیں فلاح پانے والے ہیں۔ قل یا ایھا الناس، کہہ دیجئے اے لوگو، انی، بے شک میں، رسول اللہ، رسول ہوں اللہ کا، الیکم، طرف تمہارے، جمیعا، سب کے، الذی، وہ وہی ہے، اللہ کون ہے؟ وہی ہے، لہو، جس کے لیے ہے، ملک، بادشاہت، آسمانوں کی اور زمین کی، السماواتی والارض، لا الہ الا ہوا، نہیں کوئی الہ برحق مگر وہی، یحیی و یمیت، وہ زندہ کرتا ہے اور وہ موت دیتا ہے، فآمنوا باللہ ورسولہ، پس ایمان لاؤ اللہ پر اور اس کے رسول پر، النبی الامی، جو نبی ہیں امی، یعنی یہ کوالٹی ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی پہچان، الذی یؤمن باللہ و کلماتہ، اور وہ جو ایمان رکھتے ہیں اللہ پر اور اس کے کلمات پر، واتبعوہ لعلکم تہتدون، اور اتباع کرو اس کی تاکہ تم ہدایت پا جاؤ، یعنی ہدایت پانے کا جو اللہ تعالیٰ نے راستہ دیا ہے، فارمولا دیا ہے، وہ کیا ہے کہ نبی جو امی ہیں ان کے اوپر ایمان لانا اور ان کی پیروی کرنا۔ ٹھیک ہے،
آج کی آیات ہماری یہیں تک ہے، اور کامیابی کا اب کس طرح کامیابی ملے گی وہ اللہ تعالیٰ نے ان آیات میں بتائی ہے۔ اولئک هم المفلحون اور لعلکم تہتدون، یہاں پر اللہ تعالیٰ نے وہ کوالٹیز بتا دی ہیں کن لوگوں کے اوپر اللہ تعالیٰ کا عذاب نہیں پہنچے گا اور ان کو اللہ تعالیٰ رحمت سے نوازیں گے۔ ٹھیک ہے، اب ہم چلتے ہیں تلاوت کی طرف، سورۃ الاعراف کی آیت نمبر 148 سے 158 تک۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ واتخذ قوم موسى من بعده من حليهم عجلا جسدا له خوار ألم يروا أنه لا يكلمهم ولا يهديهم سبيلا اتخذوه وكانوا ظالمين ولما سقط في أيديهم ورأوا أنهم قد ضلوا قالوا لئن لم يرحمنا ربنا ويغفر لنا لنكونن من الخاسرين ولما رجع موسى إلى قومه غضبان أسفا قال بئس ما خلفتموني من بعدي أعجلتم أمر ربكم وألقى الألواح وأخذ برأس أخيه يجره إليه قال ابن أم إن القوم استضعفوني وكادوا يقتلونني فلا تشمت بي الأعداء ولا تجعلني مع القوم الظالمين قال رب اغفر لي ولأخي وأدخلنا في رحمتك وأنت أرحم الراحمين إن الذين اتخذوا العجل سينالهم غضب من ربهم وذلة في الحياة الدنيا وكذلك نجزي المفترين والذين عملوا السيئات ثم تابوا من بعدها وآمنوا إن ربك من بعدها لغفور رحيم ولما سكت عن موسى الغضب أخذ الألواح وفي نسختها هدى ورحمة للذين هم لربهم يرهبون واختار موسى قومه 70 رجلا لميقاتنا فلما أخذتهم الرجفة قال رب لو شئت أهلكتهم من قبل وإياي أتهلكنا بما فعل السفهاء منا إن هي إلا فتنتك تضل بها من تشاء وتهدي من تشاء أنت ولينا فاغفر لنا وارحمنا وأنت خير الغافرين واكتب لنا في هذه الدنيا حسنة وفي الآخرة إنا هدنا إليك قال عذابي أصيب به من أشاء ورحمتي وسعت كل شيء
فسأكتبها للذين يتقون ويؤتون الزكاة والذين هم بآياتنا يؤمنون الذين يتبعون الرسول النبي الأمي الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل يأمرهم بالمعروف وينهاهم عن المنكر ويحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث ويضع عنهم إصرهم والأغلال التي كانت عليهم فالذين آمنوا به وعزروه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه أولئك هم المفلحون قل يا أيها الناس إني رسول الله إليكم جميعا الذي له ملك السماوات والأرض لا إله إلا هو يحيي ويميت فآمنوا بالله ورسوله النبي الأمي الذي يؤمن بالله وكلماته واتبعوه لعلكم تهتدون. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.